رہائشی آبادیوں کے خلاف کہیں بھی کوئی آپریشن نہیں ہوگا جھگیوں اور کم درجے کے رہائشی آبادیوں کو نہ چھیڑا جائے غیر قانونی کمرشل قابضین کے خلاف قانون کے مطابق سخت کارروائی کی جائے سینئر صوبائی وزیر بلدیات عبدالعلیم خان کے ڈپٹی کمشنر کو ہدایات نیشنل کونسل برائے طب کا بڑا اقدام حکیموں اور جراحوں کی ہڈی جوڑ سمیت معمولی سرجری پر پابندی عائد کر دی گئی ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن نے وفاقی محتسب کو حکیموں اور جراحوں کے خلاف درخواست دی تھی نیشنل کونسل برائے طب نے وفاقی محتسب کے روبرو پیش ہو کر پابندی کا اعلان کیا بلدیاتی نمائندوں کے لیے خزانہ کھل گیا لاہور سمیت پنجاب کی 4015 یونین کونسلز کو 1 ارب 20 کروڑ روپے جاری فنڈ ستمبر کے پی ایف شیئر کے تحت ریلیز کیے جائیں گے نوٹیفیکیشن جاری ڈینگی کی وبا سے بچنے کے لیے انتظامیہ نے کمر کس لی کمشنر لاہور ڈاکٹر مشتبہ پراچا کی زیر صدارت ڈینگی سے متعلق اجلاس انسداد ڈینگی سرگرمیوں پر فیلڈ ٹیموں کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا ایل ڈی اے گورننگ باڈی کی تشکیل نو کا معاملہ 4 ماہ بعد بھی ایل ڈی اے گورننگ باڈی کی تشکیل نو نہ کی جا سکی ڈی جی ایل ڈی اے نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو سمری ارسال کر دی اور خیابان امین ہاؤسنگ سوسائٹی کے متاثرین کی سنی گئی نیب لاہور دفتر میں لیٹر الاٹمنٹ تقسیم کرنے کی تقریب ڈی جی نیب نے 200 سے زائد متاثرین میں مالکانہ حقوق کے لیٹرز تقسیم کیے